بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. إياك نعبد وإياك نستعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. يا علي معلمني، يا علي معلمني، يا علي معلمني. الحمد لله، کل ہم نے علمی میراث کے حوالے سے پہلا سبق پڑھ لیا تھا، اور کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ علمی میراث کے اس کورس کو ہم نے چار حصوں میں تقسیم کیا ہے. اگر اس کو اسی ترتیب کے مطابق ہم یاد کریں گے تو علمی میراث کے مسائل ہمارے لیے آسان ہوں گے انشاءاللہ. تو علم میراث کو چار حصوں میں جو ہم نے تقسیم کیا تھا، نمبر ایک خلاصۃ المیراث، نمبر دو معرفۃ الورثاء، نمبر تین توصیل الحقوق الى مستحقیہم، اور نمبر چار متفرقات. خلاصۃ المیراث، یہ میراث کا خلاصہ جو ہے یہ کل ہم نے پڑھ لیا. میراث کے خلاصے میں یعنی خلاصۃ المیراث میں تین مباحث تھے، تین چیزیں ہم نے پڑھ لیے تھے. نمبر ایک میت کے ترکہ سے متعلق حقوق پڑھے ہم نے، نمبر دو ترکہ تقسیم کرنے کی ترتیب پڑھی، اور نمبر تین موانع ارث، یعنی وہ اسباب کہ اگر کسی وارث میں وہ اسباب پائے جائے تو ان کی وجہ سے وہ وراثت سے محروم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، یہ ہم نے پڑھ لیے. تو میت کے ترکہ سے متعلق چار حقوق تھے. سب سے پہلے تجہیز و تکفین کی جاتی ہے، پھر قرض کی ادائیگی ہوتی ہے، پھر جو باقی مال بچا جاتا ہے اس میں اگر ایک تہائی کی حد تک وصیت کو نافذ کیا جاتا ہے، اور وصیت جو ہے جائز وصیت. اور یہ بات بھی یاد رکھے کہ وارث کے حق میں وصیت کرنا جائز نہیں ہوتا، اس کا اعتبار نہیں ہوتا. غیر وارث کے حق میں کسی جائز کام کی وصیت ہونا، جائز کام سے متعلق اگر وصیت ہو تو اس کو بھی پورا نہیں کیا جائے گا. اور چوتھے نمبر پہ جو مال باقی بچ جائے گا اس کو ورثہ کے درمیان تقسیم کیا جائے گا. ٹھیک ہے، یہ میت کے ترکہ سے متعلق چار حقوق تھے. پھر اس کے بعد ہم نے پڑھا کہ ترکہ کو تقسیم کرنے کی ترتیب کیا ہوگی. یہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ سب سے پہلے ہم ذوی الفروض کو وراثت میں حصہ دیں گے، پھر اس کے بعد اگر ان سے کچھ باقی بچ جائے یا ذوی الفروض نہ ہو تو عصبہ کو وراثت میں حصہ دیں گے. ٹھیک ہے، ذوی الفروض عصبہ اگر نہ ہو، ذوی الفروض ہو عصبہ نہ ہو تو اس کے بعد ذوی الفروض سے کچھ مال باقی بچ جائے تو پھر ذوی الفروض نسبی پہ رد کریں گے. ذوی الفروض نسبی اور سببی آج انشاءاللہ پڑھیں گے، وضاحت آگے آ جائے گی. ٹھیک ہے، اور اگر ذوی الفروض اور عصبہ نہ ہو تو پھر مال جو ہے ذوی الارحام کو دیا جاتا ہے. ذوی الارحام کیا ہے یہ بھی انشاءاللہ پڑھ لیں گے آگے. ٹھیک ہے، یہ ترکہ کو تقسیم کرنے کی ترتیب تھی. اور یہ بات بھی میں نے آپ کو بتائی کہ کتابوں میں تقریباً 10 مختلف امور بیان کیا گیا ہے ترکہ تقسیم کرنے کے ترتیب میں. مولا الموالات ثم المقر له بالنسب على الغير من حيث لم يثبت نسبه من ذلك الغير، اسی طرح موسى له بجميع المال بيت المال. تو چونکہ عملی طور پہ ہمیں ان چند چیزوں کی ضرورت پیش آتی ہے اس لیے بقیہ چیزوں کو ہم نے چھوڑ دیا، کبھی کبھار ان کی ضرورت پیش آتی ہے. ٹھیک ہے، پھر موانع ارث جو ہے وہ ہم نے پڑھ لیے کہ چار ہے. غلامی جو ہے اگر کسی وارث میں غلامی والی صفت ہوگی تو وہ محروم ہوگا. قتل یعنی وارث جو ہے اپنی مورث کو قتل کر دے. اختلاف دین یعنی وارث اور مورث کے درمیان جو ہے ان کا مذہب مختلف ہو، ایک مسلمان ہے دوسرا کافر، کافر مسلمان کا اور مسلمان کافر کا وارث نہیں بن سکتا. اور چوتھے نمبر پہ اختلاف ملک. اختلاف ملک سے مراد یہ ہے کہ دونوں کے ایک وارث ایک جگہ پہ رہتا ہے، مورث جو ہے دوسرے ملک میں رہتا ہے، تو یہ مسلمانوں کے حق میں نہیں ہے بلکہ یہ کافروں کے حق میں ہے. ٹھیک ہے، وہ ایک دوسرے کے وارث نہیں ہوں گے. مسلمان جو ہے وہ دنیا میں جہاں کہیں بھی ہو ایک دوسرے کے وارث بنیں گے. یہ کل کے سبق کا خلاصہ تھا جو آپ کے سامنے بیان کر دیا گیا. امید کرتا ہوں کہ تمام طلبہ اور طالبات کو سمجھ آئی ہوگی. اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے علمی میراث کا سیکھنا، ایک دوسرے کو سکھانا، آگے پہنچانا اور پھر علمی میراث کے مسائل پر عمل کرنا آسان بنائے.
تو دوسری بحث ہماری جو تھی وہ معرفت الورثہ کی تھی. خلاصہ یہ میراث کو چار مباحث میں تقسیم ہم نے کیا تھا, تو خلاصہ المیراث جو ہے وہ مکمل ہو گیا. اب دوسری بحث آج ہم مکمل کریں گے. اچھا یہاں پہ ایک اور بات بھی یاد رکھیں کہ علم میراث جو ہے دو چیزوں کا مجموعہ ہے. علم میراث دو چیزوں کا مجموعہ ہے, نمبر ایک فقہ, نمبر دو ریاضی. نمبر ایک فقہ اور نمبر دو ریاضی, یعنی اس میں کچھ اصول فقہ کے ہیں اور کچھ اصول ریاضی کے ہیں. ان دونوں کا مجموعہ جو ہے وہ علم میراث کہلاتا ہے. تو ابھی جو پورشن ہم پڑھ رہے ہیں یہ فقہ کے اصول ہے, فقہ کے ضوابط اور قواعد ہے. آگے پھر انشاءاللہ ریاضی کے اصول بھی پڑھیں گے جس کی ضرورت یہاں پیش آتی ہے. تو جن افراد کو ریاضی میں کوئی مشکل وغیرہ نہ ہو تو ان کے لیے علم میراث بہت ہی آسان ہے, علم میراث ان کے لیے بہت آسان ہے. فقہ میں ہم یعنی یہ معلوم کریں گے کہ وارث کا حصہ کیا بنتا ہے, اور ریاضی کے مباحث میں یہ کہ اب یہ حصہ کس طریقے سے اس کو پہنچانا ہے ہم نے, ٹھیک ہے. تو دوسری بحث ہماری کیا ہے, ورثہ کی پہچان. اب ورثہ کی تین قسمیں ہیں. ورثہ کی کتنے قسمیں ہیں؟ تین قسمیں ہیں. نمبر ایک ذوی الفروض. ذوی الفروض یہ اپنے پاس نام بھی نوٹ کریں اور اس کو یاد بھی کریں, ذوی الفروض. نمبر دو عصبات. عصبات ٹھیک ہے, یہ عصبہ کی جمع ہے. اور نمبر تین ذوی الارحام. نمبر تین ذوی الارحام ٹھیک ہے. ورثہ کی کتنے قسمیں ہو گئی؟ تین قسمیں, ذوی الفروض, عصبات اور ذوی الارحام. ان میں سے ہر ایک کی تفصیل جو ہے آتی جائے گی. سب سے پہلے ہم ذوی الفروض کی تفصیل پڑھیں گے, پھر عصبات کی تفصیل پڑھیں گے, اور سب سے آخر میں انشاءاللہ ذوی الارحام کی تفصیل پڑھیں گے. ذوی الفروض کے بارے میں کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ ورثہ جن کے حصے قرآن مجید میں مقرر ہیں, جن کے حصے قرآن مجید میں مقرر ہے ان کو ذوی الفروض کہتے ہیں, ٹھیک ہے. اور عصبات جو ہے وہ ورثہ کہلائیں گے کہ اگر ذوی الفروض سے مال باقی بچ جائے یا ذوی الفروض نہ ہو تو سارا مال وہ لے لیتے ہیں. ذوی الفروض سے جو مال باقی بچتا ہے وہ لیتے ہیں, یا اگر ذوی الفروض نہ ہو تو سارا مال لے لیتے ہیں. مزید تفصیل انشاءاللہ آگے پڑھیں گے. ذوی الارحام میت کے وہ رشتہ دار جو ذوی الفروض اور عصبہ نہ ہو وہ ذوی الارحام کہلاتے ہیں. ذوی الفروض کل 12 ہے, عصبات جو ہے تقریباً یہ بھی 12 کے قریب ہے, اور ذوی الارحام یہ 4 ہے, ٹھیک ہے. یہ ورثہ کی تین قسمیں آپ کو معلوم ہو گئے. تو ذوی الفروض کیا ہے؟ 12 ہے. ذوی الفروض 12 ہے, ان میں سے 4 مرد ہیں اور 8 عورتیں. ذوی الفروض میں سے 4 مرد ہے اور 8 عورتیں. 4 اور 8 12. ذوی الفروض کل 12 ہے, 4 مرد اور 8 عورتیں. تو 4 مرد جو ہے وہ یہ ہے. نمبر 1 اب اردو میں اس کو باپ کہتے ہیں. نمبر 2 جد, جد صحیح اردو میں دادا سے تعبیر کریں گے اسے. نمبر 3 اخ خیفی, اخ اخ بھائی کو بولتے ہیں, خیفی ٹھیک ہے, ماں شریک بھائی, اس کو اخ لامن بھی بولتے ہیں, ام ماں کو بولتے ہیں, ٹھیک. اخ خیفی بہن بھائیوں کی تین قسمیں بنتی ہے, یہ ایک قسم ہے, بقیہ قسمیں آگے پڑھیں گے انشاءاللہ. اخ خیفی ماں شریک بھائی بھی اس کو کہتے ہیں, اخ لامن بھی کہتے ہیں, ٹھیک ہے. نمبر 4 زوج یعنی شوہر. تو ذوی الفروض میں سے جو 4 مرد ہے وہ آپ کے سامنے ہے, باپ, دادا,
ماں شریک بھائی شوہر، عربی میں تعبیر کریں گے اب جد، جد صحیح، اخی خیفی اور زوج، ٹھیک ہے. اور آٹھ عورتیں ہیں، ذوی الفروض میں سے آٹھ کیا ہے؟ عورتیں ہیں. نمبر ایک زوجہ، بیوی. نمبر دو بنت. نمبر دو کیا ہے؟ بنت. بنت سے مراد بیٹی. نمبر تین بنت الابن. بنت الابن سے مراد پوتی. بنت الابن سے مراد پوتی. اور نمبر چار اخت عینی. اخت عینی یا اخت لابن و ام. اب سے مراد باپ ہے، ام سے مراد ماں ہے. اخت لابن و ام سے مراد حقیقی بہن، یعنی اس کے ماں اور باپ دونوں ایک ہوں، یعنی بہن بھائی جو ہے ماں باپ ایک ہوں، تو اس کو اخت عینی کہتے ہیں. اخت لابن و ام بھی کہتے ہیں، حقیقی بہن سے تعبیر کرتے ہیں، ٹھیک ہے. ایک تو ماں شریک بہن ہے کہ ماں ایک ہے باپ مختلف ہے، اور ایک باپ شریک ہے کہ باپ کو ایک ہے لیکن ماں مختلف ہے. تو اخت عینی حقیقی بہن، ٹھیک ہے. نمبر پانچ اخت علاتی یا اخت لابن، یعنی باپ شریک بہن. یہ کیا ہے؟ باپ شریک بہن. نمبر چھ اخت خیفی یا اخت لام، ماں شریک بہن. جس طرح وہاں پہ اخی خیفی تھا، اخ لام تھا، ماں شریک بھائی تھا، اسی طرح یہ ماں شریک بہن ہے. تو گویا کہ بہنوں کی تین قسمیں ہوئی، حقیقی بہن، باپ شریک بہن، ماں شریک بہن. یہ تینوں جو ہے ذوی الفروض میں سے ہے. نمبر سات ام یعنی ماں، والدہ. نمبر آٹھ جدہ صحیحہ. یہ یہاں پہ لفظ صحیح لکھا ہے لیکن یہ صحیحہ ہے. یہ لفظ کیا ہے؟ جدہ صحیحہ، دادی اور نانی کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے. دادی اور نانی کو. ذہن میں یہ سوال آتا ہوگا کہ بھائی جو ہے صرف ماں شریک بھائی آیا، باقی بھائی حقیقی بھائی اور باپ شریک بھائی کہاں چلے گئے؟ تو حقیقی بھائی اور ماں شریک بھائی، باپ شریک بھائی جو ہے وہ ذوی الفروض میں داخل نہیں ہے، وہ عصابات میں داخل ہے. اس کی تفصیل آگے آ جائے گی. تو خلاصہ یہ ہوا کہ ذوی الفروض کل 12 ہے، چار مرد اور آٹھ عورتیں. چار مرد، باپ، دادا اور ماں شریک بھائی اور زوج، اور آٹھ عورتیں، بیوی، بیٹی، پوتی، حقیقی بہن، باپ شریک بہن، ماں شریک بہن، والدہ، دادی اور نانی. یہ کل آٹھ کیا ہو گئے؟ یہ کل 12 ذوی الفروض ہو گئے. اب یہاں پہ ایک اہم بات یاد رکھنی، زوجین یعنی میاں بیوی کو ذوی الفروض سببی کہتے ہیں. زوجین یعنی میاں بیوی کو کیا کہتے ہیں؟ ذوی الفروض سببی. اور بقیہ 10 کو ذوی الفروض نسبی کہتے ہیں. ابھی کل والی ایک بات یاد آئی ہوگی کہ ذوی الفروض نسبی پہ رد ہوگا، ٹھیک ہے. تو ذوی الفروض کی کتنی قسمیں بنی؟ دو قسمیں، ذوی الفروض سببی اور ذوی الفروض نسبی. ذوی الفروض سببی سے مراد میاں بیوی ہے، اور نسبی سے مراد میاں بیوی کے علاوہ باقی 10 جو ہے، ٹھیک ہے. آگے چلیں. اب یہ تو وہ رساتے ذوی الفروض کی تفصیل آپ کو بتا دی. اب ذوی الفروض جن کے حصے قرآن مجید میں مقرر ہے وہ یہ 12 ہے، ان کے علاوہ کوئی اور وارث نہیں ہے ذوی الفروض. ذوی الفروض ہونے کی حیثیت سے کوئی اور وارث نہیں ہے. عصابات ہونے کی حیثیت سے یا ذوی الارحام ہونے کی حیثیت سے وارث ہوگا، اس کی تفصیل آگے پڑھیں گے. اب قرآن مجید میں کتنے حصے مقرر ہے اس کی تفصیل پڑھیں گے. قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے کتنے حصے جو ہے ذکر فرمائے ہیں اس کے بارے میں پڑھیں گے. تو اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں 6 حصے مقرر فرمائے ہیں. قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے کتنے حصے مقرر فرمائے ہیں؟ 6 حصے مقرر فرمائے ہیں. اور ان 6 حصوں کو ہم نے 2 اقسام میں تقسیم کیا ہے. پہلی قسم یا نوع اول یا گروپ 1 کہہ دیں، کوئی بھی آپ نام استعمال کر سکتے ہیں. پہلی قسم نوع اول، اور دوسری قسم نوع ثانی یا گروپ 2، کوئی بھی آپ تعبیر کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو پہلی قسم میں نصف، آدھے کو بولتے ہیں، 1/2، اور ربع، چوتھائی کو، 1/4 کو بولتے ہیں، 1/4.
نمبر تین ثمن آٹھواں حصہ یعنی ایک بٹھا آٹھ کو بولتے ہیں. یہاں پہ یہ بات بھی یاد رکھیں کہ ثمن ان تینوں میں سب سے چھوٹا ہے, پھر دوسرے نمبر پہ ربع ہے, اور نصف جو ہے سب سے بڑا ہے. ٹھیک ہے, انشاءاللہ مزید تفصیل آگے آئے گی. ابھی صرف آپ نے نام یاد رکھنے, نصف, ربع, ربع اور ثمن. ٹھیک ہے, نصف آدھے کو, ربع چوتھائی کو, اور ثمن آٹھویں کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے, اب دوسری قسم دیکھیں, نوع ثانی. یہ نوع اول لکھا ہے لیکن آپ نے نوع ثانی لکھنا ہے. ٹھیک ہے, یہ پروف ریڈنگ کی غلطیاں ہے. ثلث, ثلث ایک تہائی, ون تھرڈ. ثلثان, ثلثان دو تہائی, دو بٹا تین. نمبر چھ سدس, چھٹا حصہ یعنی ایک بٹا چھ. سدس یعنی چھٹا حصہ, ایک بٹا چھ. ان میں سب سے چھوٹا سدس ہے, دوسرے نمبر پہ ثلثان ہے, اور سب سے بڑا جو ہے ان تینوں میں ثلث ہے. تو اس کو اسی ترتیب کے مطابق یاد رکھنا ہے. ٹھیک ہے, گروپ ون, گروپ ٹو. پہلی قسم, دوسری قسم, نصف, ربع, ثمن, ثلث, ثلثان اور سدس. آگے انشاءاللہ ہمیں اس کے بارے میں ہم پڑھیں گے کہ اس کو کس طریقے سے پھر استعمال کرنا ہے. ابھی صرف ان کے نام آپ نے یاد رکھنے ہیں. ٹھیک ہے, یہاں تک بات سمجھ آ گئی سب کو؟ یہاں تک سب کو بات سمجھ آ گئی؟ جی چلے آگے چلتے ہیں. تو اب جو ذوی الفروض ہم نے 12 پڑھے تھے, ذوی الفروض ہم نے کتنے پڑھے تھے؟ 12 پڑھے تھے. ان میں پہلا کون تھا؟ ذوی الفروض میں سب سے پہلا باب تھا. تو اب باب کو وراثت میں کتنا حصہ ملتا ہے؟ یعنی ایک شخص کا انتقال ہو گیا, اس کا باپ موجود ہے, تو اب اسے وراثت میں کتنا حصہ ملے گا؟ میری آواز آ رہی ہے سب کو؟ انشاءاللہ میری آواز آ رہی ہے سب کو؟ Mm-hmm.